Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Salman Husseini Nadwi, a great thinker and Islamic scholar. Bismillah wa salatu wa salam ala Rasulullah. Is waqt hum Kulliyatul Imam Abu Hanifa al-Nawwan ke is markazi office mein maujood hain aur Dr. Salahuddin حسن طه اس کے عمید ہیں اس کلیہ کے پرنسپل ہیں اور یہاں جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ بڑی تعداد میں ہیں علوم عصریہ بھی پڑھائے جاتے ہیں جس میں خاص طور پر بینکوں اور کمپنیوں سے متعلق جو نئی معلومات ہیں نیا علم ہے وہ بھی دیا جاتا ہے اور اسی طرح انفارمیشن ٹیکنالوجی کے بارے میں بھی کچھ نہ کچھ سکھایا جاتا ہے اور شرعی علوم انگلش زبان میں کیسے منتقل کیے جائیں اس کا بھی ایک ڈپارٹمنٹ موجود ہے اور جہاں تک تعلق ہے تفسیر کا حدیث کا فقہ کا اصول کا تاریخ کا یہ سارے شعبے اس کلیے میں موجود ہیں اور جو اعدادی کر کے آتے ہیں اعدادیہ سے فارغ ہوتے ہیں یہاں کے نظام کے تحت ان کو کلیے میں لیا جاتا ہے اور یہ حکومت سے منظور شدہ ہے لہذا جیسے یونیورسٹیز کے کالجز ہوتے ہیں ویسے امام ابو حنیفہ بن نعمان سے منسوب یہ کالج بھی اسی طرح کا ایک کالج ہے جہاں علوم شریعہ پڑھائے جا رہے ہیں اور ساتھ ساتھ کچھ ضروری عصری علوم بھی پڑھائے جاتے ہیں تو جیسے ماحول اظہر کا ہے مثلا اور اسی طرح ان اداروں کا ہے جو عالم اسلامی میں موجود ہیں اور جہاں حکومت سے منظور شدہ اداروں میں تعلیم دی جاتی ہے اسی طرح اس کالج کا معاملہ ہے کلیۃ الامام ابی حنیفہ النعمان کا یعنی جو ہمارے یہاں آزاد شرعی ادارے ہیں دار العلوم دیوبند ہے یا ندوۃ العلماء ہے اس کا انداز نہیں ہے بلکہ ظاہر ہے کہ حکومتی ادارے کی حیثیت سے یہاں ڈپارٹمنٹس کام کر رہے ہیں اور ان میں ظاہر ہے کہ فقہ حنفی کو خاص طور پر اہمیت حاصل ہے تو اس طرح یہ بڑا تاریخی بڑا عظیم ادارہ ہے اور اس کے زیارت کا یہ موقع ملا اور یہاں کے جو لیکچرارس ہیں پروفیسرس ہیں ان سے بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں اور بہرحال بڑی تفصیل کے ساتھ ابھی عمید الکلیہ نے ہمارے سامنے یہاں کے نظام کے بارے میں بتایا اس کو بھی ریکارڈ کیا گیا ہے عربی زبان میں جو کچھ انہوں نے بتایا اس کو ریکارڈ کیا گیا ہے اور میں مختصر طور پر یہاں پر اس کا تعارف کرا